چترال کی صورتحال پر مزید بھی بات کریں گے۔ اس وقت ٹیلی فون لائن پر ہمارے ساتھ موجود ہیں، ہمیں جوائن کیا ہے سابق وفاقی وزیر سینیٹر طلحہ محمود۔ تھینک یو سر فار ٹائمنگ، آپ نے خیبر K2 ٹیلی ویژن کے لیے اپنے ٹائم نکالا۔ سر یہ بتائیں کہ چترال کے سیلاب متاثر کا آپ تو بہت کلوزلی سے مانیٹر کر رہے ہیں، اس وقت اقدامات کیا ہو جا رہے ہیں؟ وہاں پہ نظام زندگی تو کافی تک مفلوج ہے، مگر اس وقت ریہیبلیٹیشن یعنی آبادکاری کی طرف سے کوئی اقدامات جاری ہیں؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جی اس وقت سب سے زیادہ نقصان جو جن علاقوں میں ہوا ہے اس میں تورکو کا علاقہ ہے، رچ، جہاں پہ تقریباً سارے گھر جو ہیں وہ برباد ہو گئے ہیں۔ اسی طرح مستوج کا ایک علاقہ ہے یرخون کے اندر بھی بہت زیادہ تباہی ہوئی ہے۔ پھر برپ ہے، بونی ہے، ریشن ہے، موڑکھو ہے، شیشیکو ہے، گرم چشمہ ہے۔ یہ ان علاقوں کے اندر یہ لوور چترال میں ہے، شیشیکو ہو گیا، ارندو ہو گیا، دروش ہو گیا، ادھر بھی کافی پرابلم آیا ہے۔ بہرحال اب میں آپ کے اس سوال کی طرف آتا ہوں جو آپ نے کہا، چونکہ وہاں پہ سامان پہنچانا بہت مشکل ہو رہا ہے، بیچ میں ہمارے بریجز ٹوٹ چکے ہیں، پروٹیکشن والز ساری کافی ڈیمیج ہوئی ہیں، جن کی وجہ سے جو ہے وہ ٹرانسپورٹیشن کا پرابلم آ رہا ہے۔ لیکن بہرحال ادھر ادھر سے راستے بنا کے ہمارے جو اس وقت ریلیف کا سامان لے کے لوگ جو ہیں وہ رچ جو ہے سب سے آخری ایریا ہے وہاں تک بھی پہنچ گئے ہیں، الحمدللہ یرخون میں بھی پہنچ گئے ہیں۔ تو یہ ان سب علاقوں میں اس وقت ہماری ٹیمیں پہنچ گئی ہیں سامان لے کے۔ اور اب جو ہمارا محمد طلحہ محمود فاؤنڈیشن کا جو پروگرام ہے، اس پروگرام میں یہ چیزیں ہیں کہ ہم نے اس وقت مشینری بھی کافی ساری مختلف جگہوں پہ لگائی ہے روڈیں کھولنے کے لیے۔ ایون کچھ چھوٹے چھوٹے بریجز ہیں جس میں پیدل چلتے ہیں، لکڑی کے برج وہ بھی ٹوٹے ہیں، اس کو بنانے کا کام کے اوپر جو ہے وہ پلاننگ شروع ہو گئی ہے۔ یہ فاؤنڈیشن کی حد تک تو ٹھیک ہے، آپ نے کام کیا، گزشتہ روز آپ کی ملاقات بھی گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی کے ساتھ آپ نے ملاقات بھی کی۔ کیا صوبائی حکومت یا مرکزی حکومت نے کوئی متاثر علاقوں میں کوئی اقدامات کرنے کے لیے کوئی یقین دہانی دی کہ وہاں پہ ہم اقدامات کریں گے؟ دیکھیں میرا سب سے بڑا جو اس کے اندر ریزرویشن ہے وہ یہ کہ یہ جو اعلانات ہیں، اعلانات تو ہو جاتے ہیں لیکن اعلانات کے اوپر عمل درآمد جو ہے وہ بس کم ہی ہوتے ہیں۔ تو میں تو ان چیزوں پہ بلیو نہیں کرتا، میں تو اس چیز پہ بلیو کرتا ہوں کہ آپ نے کیا کام کیا پریکٹیکلی۔ تو پریکٹیکلی اس وقت وہاں پہ کوئی خاص ریلیف کے والے سے کام نہیں ہو پا رہا۔ اس میں زیادہ تر جو مخیر حضرات ہیں وہ لوگ اس کے اندر ایفیکٹولی اپنا کردار ادا کر رہے ہیں۔ سر مرکز میں تو آپ اتحادی ہے، تو مرکز سے کوئی امید ہے اس حوالے سے کیونکہ وہاں پہ یعنی دوبارہ آبادکاری یا وہاں پہ مرکز سے زیادہ تر امید ہے یا صوبائی حکومت سے؟ میں چونکہ ان کی زیادہ مصروفیات دوسری طرف ہیں، دوسرے مسائل کی طرف زیادہ ہیں، تو مجھے نہیں پتا کہ ان کی طرف سے کیا ریلیف ان کو مل سکتا ہے، لیکن ابھی تک فی الحال ان کو اس طرح کا کوئی خاص ریلیف وہاں پہ نہیں ملا۔ اور اصولی طور پہ یہ صوبائی حکومت کا کام ہے، لیکن اب مصیبت یہ ہے کہ صوبائی حکومت کے حوالے سے بھی کچھ وہاں پہ سوائے وہاں پر جو MNA ہیں یا MPA ہیں انہوں نے ایک دو جگہ کچھ جگہوں کے وزٹ کر کے لوگوں سے ملاقات کی، لیکن اگر وزٹ کرتے ہیں اور ملاقات کرتے ہیں وہ تو مسئلے کا حل نہیں ہے نا۔ مسئلے کا حل یہ ہے کہ ایک آدمی کا برج ٹوٹا ہے، ایک علاقے سے دوسری طرف جا نہیں سکتا، اس کے لیے فوری طور پہ کوئی ٹیمپریری برج بنے، آپ کی پروٹیکشن والز ہیں ٹوٹ گئی ہیں، ادھر سے پانی آنے کا خطرہ ہے، اس کو ٹھیک کریں، جو گھر ٹوٹ گئے ہیں۔ ہماری اس وقت سچویشن یہ ہے کہ پچھلی دفعہ جو سیلاب آیا تھا اس میں بھی ہم نے بہت سارے گھروں کو بنا کے دیا، ابھی ہم نے تو اس پہ کام شروع کر دیا، ہم تو یہ اس کے ہمارے سروے بھی کمپلیٹ ہو چکے ہیں جہاں جہاں لوگوں کے گھر ٹوٹے ہیں۔ تو اس حوالے سے ہماری جو ذاتی جو پروگرام ہے اس کے اندر تو ہماری ڈیلیوری اگلے ہفتے سے شروع ہو جائے گی، جس میں ہم انہیں کیروگیٹڈ شیٹس وغیرہ دے رہے ہیں چھت کے لیے اور ساتھ میں کچھ پیسے تاکہ وہ ایک چھوٹا کمرہ یا کچھ تو بنا لینا تاکہ ان کو سر چھپانے کی جگہ مل جائے۔ اس کے ساتھ ساتھ بہت جگہ سے جو صاف پانی کی سپلائی تھی وہ ساری ٹوٹ گئی ہے، اس میں ہم پائپ وغیرہ فراہم کر رہے ہیں اور وہ ہم نے پائپ دینے شروع کر دیے ہیں۔ اس کے ساتھ مختلف جگہوں پہ جو روڈ بلاک تھی وہاں پہ ٹریکٹر اور یہ جتنے بھی ہیوی مشینری ہے اس میں گورنمنٹ کا بھی اس کے اندر کام ہو رہا ہے ضرور۔ یہ جو راستے کھولنے کے لیے مجھے اطلاع ملی ہے
لیکن بہرحال ہم بھی جہاں پر وہ لوگ نہیں پہنچ پا رہے وہاں پر ہم اپنے طور پہ یہ کھلوا رہے ہیں اپنی مشینری وغیرہ کے ساتھ معاملات طے کر کے. تو الحمدللہ جو ہم سے ہو سکتا ہے وہ ہم اپنے طور پہ پوری کوشش کر رہے ہیں. اور اس میں میں خراج تحسین پیش کروں گا وہاں کے لوکل لوگوں کو کہ یہ لوگ بہت زیادہ اس میں دلچسپی لے رہے ہیں اور والنٹریلی مل کے کام کر رہے ہیں. مجھے بہت خوشی ہے کہ ایٹ لیسٹ اس پورے مشکل وقت میں سب مل جل کے ایک دوسرے کی مدد کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک بہت اچھا ہمارے لیے انڈیکیشن ہے. باقی رہ گیا گورنمنٹ، تو گورنمنٹ تو پھر آپ کو پتہ ہی ہے سارا کچھ. بالکل سر، جیسے آپ نے فرمایا کہ رپورٹ بھی آپ نے تیار کیا ہے، ویسے رپورٹ کے مطابق کتنی فیصد علاقے وہاں پر اس وقت سیلاب سے تباہ ہیں اور کتنی اموات رپورٹ ہویا جو آپ نے رپورٹ تیار کیا ہے اس کے مطابق؟ اموات جو ہیں وہ تو اس میں کئی اموات ہو چکی ہیں اور ابھی مزید اموات کی فگر بھی ہمارے پاس آ رہی ہے اور یہ تقریباً 100 سے زیادہ گھر جو ہیں وہ تباہ ہوئے ہیں مختلف علاقوں کے اندر. اور جو فزیکل ہے جو جہاں پر ابھی تک ہمارے لوگ پہنچ سکے ہیں انہوں نے وہاں جا کے کاؤنٹنگ کی ہے، ان لوگوں سے ملاقات بھی کر لی ہے. اور ہم نے وہاں پر البتہ اتنا ضرور کیا کہ ایٹ لیسٹ ان کو کھانے پینے کا سامان مل جائے، تو اس میں ہم نے ان کو راشن وغیرہ بھجوا دیا ہے. راشن البتہ ان سب کو مل چکا ہے. جیسے رچ کا علاقہ ہے وہاں پہ ہر گھر کے اندر راشن پہنچ گیا ہے جتنے گھر انہوں نے ہمیں بتائے تھے. اسی طرح یرخن کے اندر بھی ہم نے بھجوا دی ہے ایٹ لیسٹ تاکہ کھانے پینے کا مسئلہ حل ہو جائے. کوئی باقی جو چھوٹی موٹی چیزیں ہیں جس میں کولر ہے، اس میں یہ سلنڈر ہے اور کوئی چھوٹا جو ضروری سامان ہوتے ہیں وہ ہم نے بھجوا دی ہے. باقی جو مین ہے اس کے اوپر ہمارے کام شروع ہو گیا اور ہم نے ادھر سے بھی بہت سارا سامان بھیجا ہے. آج جمعرات ہے، الحمدللہ آج سے وہاں پہ ٹرک پہنچنا شروع ہو جائیں گے جو ہمارے پیر منگل سے ادھر سے نکلے ہیں مختلف جگہوں سے. تو ہم اپنی طرف سے کوشش کر رہے ہیں وہاں کے لوگوں کو جتنا بھی ہم ان کی ہیلپ کر سکتے ہیں ان کو ریلیف دے سکتے ہیں. اور اس میں ہمیں وہاں کے لوکل لوگوں کی بہت سپورٹ ہے. ہم سمجھتے ہیں کہ یہ ایک بہت بڑا اچھا انڈیکیشن ہے اور ہر پارٹی سے بالاتر ہو کے، میں چاہے پی ٹی آئی سے تعلق ہو، چاہے پیپلز پارٹی سے ہو، چاہے پاکستان مسلم لیگ نون سے ہو، چاہے جمعیت علماء اسلام سے ہے یا کسی بھی فرقے سے ہے، کسی بھی چیز سے ہے، انسانیت کے ناطے پہ ہم سب کے ساتھ مل کے کام کر رہے ہیں اور یہ سب لوگ میرے ساتھ مل کے کام کر رہے ہیں. میں ان سب کا تہہ دل سے شکر گزار ہوں. ایگزیکٹلی، بالکل ہم سب نے انسانیت کے ناطے سب نے کام کرنے. تھینک یو سر فار ٹائمنگ.